अस्सलाम वालेकुम। आज 6 बजे में मैं हूं आपके साथ शर्जील अरशद। हेडलाइंस आपने जानी हैं और बात कर ली जाए आईएमएफ की कड़ी शराइत से मुताल्लिक। आईएमएफ की कड़ी शराइत पर मबनी भारी टैक्सों का बजट कौमी असम्बली में मंजूर हो गया है। तनख्वाहदार तबके की जेब पर बड़ा कट लग गया है। 50,000 रुपए से जायद कमाने वाला 2.5% टैक्स अदा करेगा। माहाना 1 लाख से 2 लाख रुपए कमाने वालों से तनख्वाहों पर 15% टैक्स इजाफी वसूल किया जाएगा। 5 लाख से इजाफी तनख्वाह पर 32.5% टैक्स वसूल किया जाएगा, जबकि 5 से 10 लाख रुपए तनख्वाह वालों को साल में 10 लाख रुपए टैक्स देना होगा। इजलास में पेट्रोलियम मसनूआत पर भी 50 रुपए तक लेवी आयद करने की मंजूरी दे दी गई है। वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि लेवी यकमुश्त नहीं बढ़ाई जाएगी, हर माह इजाफा होगा। और इसी हवाले से अब बात करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे शौकत पराचा, सीनियर एंकर पर्सन हैं, जबकि तारिक चौधरी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद भी हमें ज्वाइन करेंगे और मुनीज़ा जहांगीर सीनियर एंकर पर्सन हमें इसी हवाले से ज्वाइन करेंगी। सबसे पहले हम रुख करेंगे शौकत पराचा साहब का। शौकत पराचा साहब, IMF की जो कड़ी शराइत हैं वो बढ़ती जा रही हैं और अब जो गरीब है, जो कि मुश्किल से 50,000 आमदनी कमा रहा है और घर का किराया दे रहा है, दीगर जगहों पर तो टैक्स अदा कर ही रहा है, अब उसे 50,000 से ज्यादा कमाने पर 2.5% भी टैक्स देना पड़ेगा। किस तरीके से अवाम सर्वाइव कर पाए? पहले भी जितने बजट जब अनाउंस हुआ था उस वक्त बताए गए थे, तो ये अवाम का नहीं सोच के बनाया जा रहा बजट, या आज जो पास हुआ है जो अवाम के लिए थोड़ी बजट पास हुआ है। IMF से किसी तरह से कोशिश की जा रही है कि मुआहदा हो जाए। IMF ने भी अपना जो प्लान है वो हुकूमत पाकिस्तान के हवाले किया है, लेकिन दुख की बात यह है कि अपने लोगों को इस हद तक बांध कर जकड़ कर हुकूमत ने रख दिया, उसके बावजूद IMF के साथ एग्रीमेंट नहीं हुआ। अभी कम अज कम किसी डेट का अभी तक ये इल्म नहीं है कि किस डेट को IMF के साथ एग्रीमेंट हुकूमत पाकिस्तान साइन करेगी। आज जो बजट पास हुआ, देखिए इसमें हुकूमत थी, सिर्फ GDA के 3 अरकान हैं, अदरवाइज जो PTI के मुनहरिफ अरकान बैठे हैं अपोजिशन लीडर समेत, वो तो हुकूमत के साथ ही हैं। उन्होंने फिर टिकटें भी लेनी है इसी हुकूमत से, इसलिए पार्लियामेंट में ये कौमी असेंबली में पास होना था क्योंकि इन्हीं का बनाया हुआ बजट था। लेकिन जो आवाम की बात है, आपने सैलरीड क्लास की बात कर दी, चले अल्लाह की तरफ से मेहरबानी है, इनके पास जॉब्स तो हैं। आप इमेजिन करें कि जिनके पास जॉब्स नहीं है, आप इमेजिन करें जो बेरोजगार हैं, आप इमेजिन करें जिनकी इनकम जो है वो 50,000 किया, जहाँ 50,000 अगर पाकिस्तान के जो मीडियम साइज सिटीज हैं 50,000 इनकम हो तो बहुत इनकम होती है। यहाँ तो मिलियंस हैं ऐसे लोग जिनकी 50,000 का वो सोच भी नहीं सकते कि मंथली इनकम होगी। तो इमेजिन उन पे जो महंगाई, फिर अभी लेवाई लगनी है हर महीने, अगर 5% भी लेवाई लगे तो फिर भी मतलब है बहुत उन पर टैक्स बनेगा। तो ये अवाम को कम अज कम देखकर ना ये बजट बनाया गया और ना बजट पास हुआ। पराचा साहब, पहले तो हुकूमत आने से पहले बड़े बड़े दावे किए गए कि हम हुकूमत में आएंगे तो आवाम की जो मुश्किलात हैं वो आसान कर दी जाएंगी, दिनों में मुश्किलात आसान की जाएंगी, लेकिन यहाँ पर तो बिल्कुल उल्टा नंबर गेम जारी है। दिनों में मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। जो मखलूत हुकूमत है, इनके पास कोई माशी प्लान है कि मुल्क को बेहतरी की जानिब गामजन किया जा सके? देखिए, जब प्लान की बात करते हैं तो उस पर थोड़ा सा वक्त लगता है, इसमें कोई शक नहीं है कि अभी ये हुकूमत आई है, आते ही इनको सबसे पहले तो काम था कि IMF की शराइत मानते, IMF के साथ जो मुआहदा पिछली हुकूमत ने किया और फिर उसी हुकूमत ने उसको वायलेट किया, यानी उधर एग्रीमेंट करके आए कि हम ये सारी जो सब्सिडीज हैं ये खत्म करेंगे, हम PDL लगाएंगे यानी पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवाए। इधर आकर जब पता चल रहा था इस हुकूमत को कि हम जा रहे हैं यानी PTI की हुकूमत को, तो उन्होंने उल्टा 10 रुपए कम कर दिए और वादों पर काम रखा। फिर वो रूस से तेल आएगा, रूस से गंदम आएगी, कोई वादा भी नहीं था। तो ये जो आई है हुकूमत, इसको प्लान के लिए जो आप कह रहे हैं कि कोई प्लान नहीं था, प्लान पर अमल दरामद करने के लिए तो कम से कम वक्त चाहिए, इनको काम का मौका चाहिए, उसके बाद ही ये पता चलेगा कि ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते। बिट अर्ली टू से कि ये इनके पास प्लान नहीं था। और इमेजिन करें वो लोग कह रहे हैं कि जो सारा फंसा के गए हैं, मैं PTI की बात कर रहा हूँ, मैं उनकी फाइनेंशियल टीम की बात कर रहा हूँ, मुआहदा वो लोग करके गए, मुआहदे की जो खिलाफ वर्जी है इन लोगों ने की। अगर मुआहदे की खिलाफ वर्जी ना होती तो शायद IMF जो है आज जो सख्त शराइत दे रहे हैं, मैं भी इतनी सख्त शराइत ना देते।
یا یہ گریجولی یہ پاس آن کرتی پچھلی حکومت جو کچھ اب کنزیومر پہ پاس آن ہو رہا ہے تو شاید اتنا محسوس نہ ہوتا جتنا یکدم اب محسوس ہو رہا ہے کہ وہ مارے گئے. جی شوکت پراچا صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. طارق چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. طارق چودھری صاحب آپ کی طرف سوال رکھنا چاہوں گا. حکومت جو گزشتہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی وہ بار بار کہتی رہی کہ ہمارا روس سے معاہدہ ہو رہا تھا, لیکن 2015 سے جو گیس کا معاہدہ ہے وہ تو اب تک ممکن نہ ہو سکا. یورپ کا جو پریشر ہے اس کی بہاف اگر بات کی جائے تو پھر, اور روس کی جو بات کی جا رہی ہے خاص طور پر تیل کی کہ تیل درآمد ہوگا تو ملک کی جو ہے نا مشکلات تو آسان ہو جائیں گی. اگر خسارے کی بات کی جائے اور ملک میں جو اس وقت جو بوجھ ہے قرضے کا وہ $70 ارب سے زائد ہے, جبکہ روس کا جو تیل سے ہمیں فائدہ ہوگا وہ تقریباً $3 ارب ہے. تو کوئی بچت کر پائیں گے, کوئی پلان ہے کس طریقے سے یہ موجودہ حکومت جو ہے وہ روس سے تیل درآمد کر پائے گی؟ دیکھیں جو روس سے تیل کی درآمد والی بات ہے نا وہ تو ایک طوطا مینا کی کہانی ہے. عمران خان صاحب بطور پرائم منسٹر جب گئے فروری کے مہینے میں تو وہاں پر تو ہمیں کوئی یاد نہیں ہے کہ کوئی اگریمنٹ ہوا ہو یا کوئی میمورینڈم انڈرسٹینڈنگ سائن ہوا ہو. بعد میں جو ان کے وزیر تھے اس وقت انہوں نے ایک خط دکھایا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک خط لکھا تھا اور اس خط میں بھی جس اگریمنٹ کا ذکر تھا وہ 2017 میں ہوا تھا, جس کے تحت کچھ باتیں ہوئی تھی گندم کی خریداری کی, اس کے علاوہ گیس وغیرہ کے حوالے سے. تو وہ تو ابھی تک کہانی ہے. ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ ہماری جو آئل ریفائنریز ہیں اگر روس سے تیل خرید بھی لیا جائے تو ان کو کم سے کم 3 سے 4 ماہ لگیں گے اپنے آپ کو وہ سہولتیں فراہم کرنے میں, یا وہ جو ٹیکنیکل سہولتیں ہیں جو کہ روس سے آیا ہوا تیل جو کہ وہ مختلف قسم کا ہوتا ہے اس کو ریفائن کرنے میں. پھر دوسری ایک اور بڑی بات یہ ہے کہ روس کا تیل عام طور پر جہاں میری معلومات ہیں وہ تو پائپ کے ذریعے جو ہے اس کی تصویر ہوتی ہے. تو ہمارا کوئی روس کے ساتھ اگر کوئی پائپ کا معاہدہ ہے یا پائپ موجود ہے خفیہ طور پر تو پھر وہ ان کو پتا ہوگا. جو معاہدے کی بات کریں ہمارے علم میں تو نہیں ہے. آج پہلی دفعہ تصدیق ہوئی ہے. اب حکومت پاکستان نے موجودہ حکومت نے ایک خط لکھا ہے آئل ریفائنریز کو بھی لکھا ہے اور اس کے علاوہ روسی حکومت کو بھی خط لکھا ہے کہ وہ کیا کیا ممکنہ, جو پیٹرولیم ڈویژن نے یہ خط لکھا ہے وہ کیا کیا ممکنہ طریقہ کار ہو سکتا ہے جس کے تحت روس سے کوئی پاسبلٹی ہے یا نہیں ہے. تو اگر وہ خط کا جواب آ بھی جائے تو حکومتوں کے درمیان جو فیصلے ہونے میں اور عمل درآمد ہونے میں ایک وقت لگتا ہے کیونکہ اس کے بہت سے ٹیکنیکل ایشوز اور بہت سے قانونی رہنیت تازی ہوتے ہیں. جہاں تک بجٹ کا تعلق ہے تو یہ جو موجودہ بجٹ ہے جو آج پاس ہوا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ تمام کی تمام جو بوجھ ہے وہ عوام کے اوپر ڈال دیا گیا ہے. اگر گزشتہ حکومت نے کوئی غلطی کی تھی تو اس کا بوجھ بھی موجودہ حکومت نے عوام پر ڈال دیا آرام سے. اگر اس میں تو موجودہ حکومت کی ذمہ داری تھی تو وہ بھی اس نے بڑی آسانی سے سارا بوجھ جو ہے تاجروں پر, دکانداروں پر, کنزیومرز پر, تنخواہ دار طبقے پر, سب پر لگا دیا. اب وہ کہتے ہیں کہ چونکہ موجودہ پچھلی حکومت کی غلطی تھی, اگر پچھلی حکومت کی غلطی تھی تو آپ کو سب معلوم نہیں تھا, آپ یہ ذمہ داری نہ لیتے, آپ یہ بوجھ اپنے سر پہ نہ لیتے. اگر آپ نے یہ بوجھ اپنے سر پہ لیا ہے تو پھر اس کا بتائیں عوام اس سے کیسے نکلیں گے. آج جو ہے یہ مہینہ جون کا ختم ہو رہا ہے کل, اور ابھی پرائم منسٹر پاکستان نے کل پھر کہہ دیا کہ ہم جولائی کے مہینے میں ایک مرتبہ پھر جو ہے بجلی کا پرائسز پیدا ہوگا. اس مہینے کے مڈ میں کابینہ کی میٹنگ ہوئی, کابینہ کی میٹنگ کے بعد باقاعدہ بریفنگ دی گئی اور پورا شیڈیول دیا گیا کہ اگلے ایک ہفتے میں 3 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ رہ جائے گی اور پھر آخر میں جو ہے وہ 0 لوڈ شیڈنگ ہو جائے گی, لیکن وہ نہیں ہو سکتی. بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ بجلی کے جو پرائسز ہیں, جو بجلی کی قیمتیں ہیں بل ہیں, ان میں بھی 7% اضافہ ہوگا. اسی طرح پیٹرولیم پرائسز جو ہیں 2 دفعہ ایک غیر معمولی اضافہ کیا گیا اور اب پھر کہا جا رہا ہے کہ چونکہ پیٹرولیم میں بھی لگ گئی ہے 1 جولائی سے, اس کا امپیکٹ بھی جو ہے عام آدمی پر آئے گا. تو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ عام آدمی پوچھے گا. پھر یہ جو سپر ٹیکس لگایا جا رہا ہے کچھ صنعتوں پر, اگر وہ ٹیکس لگ گیا تو جو تاجر ہے, جو صنعت دار ہے, وہ بڑی آسانی سے اپنی پروڈکٹ کی کاسٹ جو ہے وہ عام آدمی پر ڈالے گا, اس کا بوجھ بھی عام آدمی پر لگے گا. اگر تاجر سے بجلی کے بلوں پر سیل ٹیکس لیا جائے گا اس کا بھی بوجھ عام آدمی پر پڑے گا. چاروں طرف سے چیزیں گھوم پھر کے فیصلہ باد گھنٹہ گھر کی طرح ہر چیز جو ہے اس کا امپیکٹ, اس کا بوجھ جو ہے وہ عوام پر ہے. حکومت کو ابھی تک حکومت یہ بتانے میں کامیاب نہیں ہوئی کہ اس نے عوام کو کہاں کس طرح سے ریلیف دی ہے. تنخواہ دار طبقے پر, سیلریڈ کلاس پر جو ٹیکس ہے اس میں اضافہ کرنا بڑا آسان حل ہے. یہ تو میرے جیسا عام آدمی جس کو اکانومی کی سمجھ نہیں ہے وہ بھی نہیں ڈالے گا. آپ نے آؤٹ آف باکس کون سا حل تلاش کیا, کون سا طریقہ کار اختیار کیا,
جس سے آپ کو قومی آمدنی میں اضافہ بھی ہو اور لوگوں پر بوجھ بھی نہ پڑے. لیکن جو مخلوط حکومت ہے، جو موجودہ حکومت ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ معاہدہ ہمارا نہیں ہے، یہ تو معاہدہ پی ٹی آئی کی حکومت کر کے گئی تھی، ہمیں تو پھنسا دیا گیا یہاں پر لا کر، ہم تو وہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کی شرائط ہیں اب انہیں مکمل کریں تاکہ ملک بیلنس ہو سکے. کل عمران خان صاحب نے جو خطاب کیا تھا ایک میڈیا سے، جس میں انہوں نے کہا، انہوں نے بڑا اہم سوال اٹھایا. انہوں نے کہا کہ اگر یہ ساری غلطیاں ہماری ہیں اور اگر ساری غلطیاں واقعی ہم نے کی ہیں تو اس لیے ہمارے پاس حکومت رہنے دیتے، اس کی ذمہ داری ہم اٹھاتے. پھر یہ اتنا بڑا جو ہے جنہوں نے یہ جو رضا کرانا طور پر کام کیا ہے کہ غلطیاں ماضی کی حکومت کی ہیں اور وہ جنہوں نے اٹھا لیا، تو یہ انہوں نے کیوں اٹھایا؟ جہاں تک مخلوط حکومت کا تعلق ہے تو مخلوط حکومت کے درمیان گزشتہ 2-3 دن سے جو اختلافات سامنے آ رہے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر، آج بھی ایم کیو ایم نے واقف کیا ہے. کل ڈی اے پی نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں اعلانیہ جو ہے وہ تنقید کی ہے. ایم کیو ایم الگ تنقید کر رہی ہے، جے یو آئی الگ تنقید کر رہی ہے. سارے مخلوط جو پارٹنر ہیں، پولیٹیکل پارٹنر ہیں، وہ احتجاج بھی کر رہے ہیں، وہ جو ہے وہ تنقید بھی کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ گزشتہ حکومت طارق چودھری صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں انوار ہاشمی تجزیہ کار ہیں، انہوں نے جوائن کیا ہے. انوار صاحب بہت شکریہ. آج جو ہے وہ بجٹ پاس کیا گیا ہے اور اس دوران مزید عوام پر ٹیکس عائد کر دیے گئے ہیں. کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں حکومت کس طرح عوام کو ریلیف دے پائے گی، کیونکہ اب تک ممکنہ صورتحال نظر نہیں آ رہی ہے؟ بالکل یہ بات اب دلیل کے ساتھ کرنی پڑے گی کہ جو موجودہ اتحادی حکومت آئی ہے ان کا یہ دعویٰ تھا، جب انہوں نے حکومت سنبھالی ہے تو ان کا یہ دعویٰ تھا کہ ان کے پاس اقتصادی ٹیم جو ہے وہ پچھلی حکومت کی نسبت بہت مضبوط ہے اور وہ نہ صرف عوام کو جو راحت ہے وہ ریلیف دے گی بلکہ آگے مستقبل میں لانگ ٹرم جو پالیسی ہوگی وہ بھی ملک کو معاشی بحران سے نکالنے میں کامیاب ہوگی. اب یہ بات ان کی پہلے 10, 15, 25 دن تک تو برداشت کی جا سکتی ہے کہ ہم نے پچھلی گورنمنٹ کی جو چیزیں روکی ہوئی تھیں اور اس کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ پیٹرول اور دیگر چیزوں کو بڑھانا پڑا ہے اور عوام کو کچھ صبر کرنا چاہیے. لیکن آپ جو تسلسل کے ساتھ جس طرح مختلف ٹیکسز آ رہے ہیں، لیویز آ رہی ہے، یا یہ تنخواہوں والا جو یو ٹرن دیا گیا ہے کہ پہلے اسے لاکھ کی لمٹ کہا گیا تھا پھر 50,000 پہ لا دیا گیا ہے، تو یہ اب عوام اس طرح برداشت نہیں کر سکتی. ایک مد میں تو پبلک بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہے، لیکن یہ جو 4 چیزیں ہوتی ہیں جس میں پیٹرول اور توانائی اور دیگر چیزوں پہ آپ بڑھائیں گے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سیلری پرسنٹ پہ بوجھ ڈال دیں گے، تو پھر آپ اندازہ کریں کہ ایک طرف تو تاجروں نے اس سے فائدہ اٹھا کے تقریباً 17 سے لے کے 27% تک چیزوں کی قیمتیں بڑھا دی ہیں، اور اس کے بعد آپ کا گھریلو بجٹ پہلے کم ہوا 27% اور اس کے بعد ٹیکس کی مد میں بھی جو ہے وہ بجٹ کم ہو گیا، تو اس کے بعد سڑکوں پہ آنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہ جاتا. تو یہ جو دلیل حکومت کی تھی یہ چند دن مانی جا سکتی تھی. اب ان کے اقتصادی ماہرین کا یہ کام ہے کہ یہ کس طرح ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے. لیکن جو اقتصادی ماہرین ہیں مفتاح اسماعیل صاحب وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ٹیکس نیٹ ہے اسے بڑھائیں گے، دکانداروں کو بھی اس میں شامل کریں گے، تو دکاندار جو مشکل سے اپنا گزارا کر رہا ہوتا ہے تو پھر کس طریقے سے وہ مینیج کر پائے گا جب اتنا بڑا ٹیکس نیٹ بڑھا دیں گے، جو کہ ہونا بھی چاہیے لیکن پہلے ہی اتنے ٹیکس عائد کر دیے گئے ہیں. دیکھیں یہ جو بھی اکنامک پڑھتا ہے یا پڑھاتا ہے نا، یہ تو اس کے عام اسٹوڈنٹ کو بھی پتہ ہے کہ کسی بھی ملک کی معیشت اسٹرانگ ہوتی ہے جب ٹیکس نیٹ بڑھایا جاتا ہے. پہلے آپ نے پچھلی 2-3 دفعہ اقتدار میں رہے ہیں تو یہ ٹیکس نیٹ کا سسٹم اس وقت کیوں نہیں کیا کہ آج وہ اس پوزیشن میں ہوتا کہ پبلک کو ریلیف مل رہا ہوتا. تو یہ بہت آسان سبق ہے، لیکن سب سے بنیادی جو وجہ وہی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک دم کسی کی لاٹری نہیں نکلنی یا ملک کے اندر سے تیل کے خزانے نہیں نکلنے، لیکن معاشی ماہرین کو کس طرح ایڈجسٹ کرنا ہے کہ پبلک پہ بوجھ کم سے کم ہو اور اس کے بعد آپ اپنی ایکسپورٹ یا بیلنس آف پیمنٹ کس طرح بڑھا سکتے ہیں. بیلنس آف پیمنٹ کا ہی جرم ہے کہ پچھلی حکومت جب اگلی حکومت کو اقتدار دیتی ہے تو وہ سب کہتی ہے کہ خزانہ خالی ہے. بیلنس آف پیمنٹ کا ایشو کوئی نہیں ڈسکس کرتا، کیونکہ انڈسٹری جب تک آپ بیرون ملک ایکسپورٹ نہیں کریں گے جو مرضی آپ اعداد و شمار کی ہیرا پھیری کرتے رہیں، آپ نے قرضوں پہ زندہ رہنا ہے اور قرضے جو ہے ملٹی پلائی ہوتے جائیں گے اور پھر آپ پبلک سے جو ہے وہ پیسہ آپ لیتے رہیں گے. ابھی میں ایک آخری نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ پالیسیاں دیکھ لیں کہ ہم تو اتنے بڑے معیشت دان نہیں ہیں، لیکن عام بندے کو بھی سمجھ آتی ہے کہ آپ نے 30 جون تک جو پرائز بانڈ جو لوگوں کے پاس کروڑوں اربوں روپے کے گھروں میں پڑے تھے جو معیشت میں پڑھایا جاتا تھا کہ وہ بینکوں میں رکھیں گے تاکہ انفلیشن کم ہو اور جو کرنسی ہے وہ ملک کے اندر گردش میں کم سے کم آئے. آپ وہ پرائز بانڈ لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ اس کے ختم کر دی ہم نے پالیسی،
आप धड़ाधड़ लोग बैंकों से वो नोट निकालेंगे तो बैंकों की फाइनेंस की क्या सूरत हाल होगी, और मार्केट में जब रुपया सर्कुलेट करेगा तो ये जो आप पिछले 3 मुद्दात पे डिस्कस कर रहे हैं आपका पैनल, तो अब आप देखना कि 30 जून के बाद ये जो इन्फ्लेशन है और ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि करेंसी जो पाकिस्तानी करेंसी है वो मार्केट में आ जाएगी। तो ये समझ से बाहर है कि जो आम पब्लिक गली महल्ले में ये मुआशी मशवरे दे सकती है, तो वो इक्तिसादी टीम क्या रिजल्ट दे रही है जिसका दावा किया गया है, जिसकी वजह से हुकूमत को रिप्लेस किया गया है। अनवर हाशमी साहब हमारे साथ रहेगा। तारिक चौधरी साहब से सवाल करते हैं। तारिक साहब, अभी जिस तरह कहा अनवर हाशमी साहब ने कि जो पाकिस्तानी रुपया है वो मार्केट में आ जाएगा, मुस्तकम नहीं रह रहा, मुश्किलात मजीद बढ़ रही हैं, और आज शेख रशीद ने भी कहा है कि जो जुलाई का महीना है वो मजीद मुश्किलात लेके आ रहा है। किस तरीके से देख रहे हैं आप इस तमाम तर मामले को? हमारा राब्ता तकनीकी वजूहात की बिना पर मुनक़ता हो गया है तारिक चौधरी से। अनवर हाशमी साहब से यही सवाल करते हैं। अनवर साहब, किस तरीके से मैनेज कर पाएगी, क्योंकि शेख रशीद ने भी कहा आज, और जिस तरह आपने भी खुद भी फरमाया कि मजीद मुश्किलात आ रही हैं, तो यकीनी तौर पर फिर आवाम के लिए मजीद मुश्किल फैसले भी किए जाएंगे। बिल्कुल, देखें इसमें ये तो बिल्कुल उसको ओरिजिनल उसमें ला रहे हैं ना कि पिछले 3 महीने का जो दावा कर रहे थे कि जितनी किस्तें और जो चीजें गवर्नमेंट ने रोकी हुई थी, हम उसको 3 महीने के 3 साल का बोझ 3 महीने के अंदर अवाम पे डालना चाहते हैं। ये कोई कमाल नहीं, और ना इनका अपना जो मौजूदा हुकूमत है या इत्तेहादी है, इनका अपना वोट बैंक जो है ये कबूल करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं आता। प्राइम मिनिस्टर ने जो पिछले दिनों कौम से खिताब में एक सुपर टैक्स लगाया था, वो सुपर टैक्स भी जो है वो आम टैक्स से ज्यादा जो है मसनूआत की कीमतों पे असरअंदाज होगा। अगर ये बाकी मुखलिस हैं मुल्क के साथ और उस दावे को पूरा करने चाहते हैं कि हम गिरी हुई मईशत को संभालने आए हैं, तो इनको वो अरबों रुपए जो है वो मुल्की खजाने में डोनेशन देनी पड़ेगी। जो आप IMF या दूसरे मुल्कों से उधार ले रहे हैं और अपनी पब्लिक से ले रहे हैं, तो ये अगले 10 साल तक मईशत नहीं संभल सकेगी। ये तमाम सियासतदानों को, इंडस्ट्रियलिस्ट को कौमी खजाने में जिस तरह एक डैम फंड कायम किया गया था, अगर ये करना चाहते हैं, ये भी अगरचे एक आर्जी चीज है, लेकिन ये पब्लिक पर बोझ नहीं बनेगा। इन लोगों को खुद पहले कुर्बानी देनी चाहिए ताकि 1 साल का जो अडास पीरियड है वो गुजर जाए और फिर ये लॉन्ग टर्म पॉलिसी पे आए। अदरवाइज पब्लिक की जेब से निकालते जाएंगे तो मुआशी ग्रोथ अगले 10 साल के लिए रुक जाएगी। दुकानदार दुकान नहीं चला सकेगा, उसके बाद सुपर स्टोर वाला सुपर स्टोर नहीं चला सकेगा, और उसके बाद इंडस्ट्री वाला इंडस्ट्री नहीं चला सकेगा। एक दफा फिर मुआशी ग्रोथ रुकेगी और आपके पास एक्सपोर्ट नाम की कोई चीज नहीं रहेगी। तो आप इनको अपने खजानों से कौमी खजाने को सहारा देने के लिए निकालना पड़ेगा। ये मैं सिर्फ 6 महीने का हल बता रहा हूँ, तब पता चलेगा कि ये कौम के साथ मुखलिस हैं। ठीक है, अनवर हाशमी साहब हमारे साथ ही रहिएगा। तारिक चौधरी ने हमें ज्वाइन किया है। तारिक साहब, अभी अनवर हाशमी साहब कह रहे हैं कि सबसे पहले जो हुक्मरान है उन्हें कुर्बानी देनी चाहिए, तो हुक्मरानों से कोई कुर्बानी मुतवक्की है या सिर्फ अवाम के लिए सख्त फैसले मुतवक्की किए जा सकते हैं? देखिए, जो हुक्मरानों से जो कुर्बानी की बात है ना, उस अमली तौर पर अभी तक उसका कोई नजारा सामने नहीं आया। अभी आप देखें कि तकरीबन 2-2.25 महीने हुए हैं इस मौजूदा हुकूमत को, और रोज 3 से 4 आप देखते हैं कि लोग उनको काबीना में शामिल कर लिया जाता है, मामले सूची के तौर पर, स्पेशल असिस्टेंट के तौर पर, स्टेट मिनिस्टर के तौर पर, या उनको वफाकी वजीर के तौर पर। और अगर इतना जो है वो सब करंट का शिकार है, मुल्क डेफिनेटली है, और मुल्क की तारीख का सबसे बदतरीन माशी दौरान है, इसमें भी शक नहीं है। तो ऐसी सूरत में हुकूमतें ऐसे संभालित इकदाम किया करते हैं जिससे अवाम को ये महसूस होता है कि हुकूमतें उनके साथ हैं, और वो हुकूमतें जो है मिलके सबके मिलके कुर्बानी दे रहे हैं, मिलके शोल्डर कर रहे हैं हर चीज को। तो ऐसे अगर ऐसा जैसे हो तो फिर से अवाम को इत्मीनान होता है कि उनके साथ भी यकसा सलूक किया जा रहा है और वो हुक्मरान सबके बराबर हैं। लेकिन यहाँ ऐसी सूरत हाल नहीं है। बहुत से ऐसे तबकात हैं, बहुत से ऐसे सेक्टर हैं, बहुत से ऐसे शोबे हैं कि जिन पर टैक्सेस लगाए जा सकते हैं, जिनकी जो मराहत है उनमें कमी की जा सकती है, उनको कट किया जा सकता है, उसको रिलीज किया जा सकता है। तो अगर ऐसा कर लिया जाता है, ऐसा कर लिया जाए, तो यकीनी तौर पर लोगों को एहसास होगा कि हम सब मिलजुल के क्राइसिस से निकलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक इस हवाले से कोई बड़ी चीज सामने नहीं आई। सारी इस बात के ये जो सुपर टैक्स लगा, इसके बारे में मुफ्ता इस्माइल साहब ने कहा कि उनकी जो फैक्ट्रीज हैं या उनका जो कारोबार है उस पर भी टैक्स लगा है। प्राइम मिनिस्टर साहब की जो फैमिली है, उनके बेटों का जो शुगर का कारोबार है, तो शुगर पर भी टैक्स लगा है। ये ठीक अच्छी बात है कि जो बड़े सनतकार हैं, बड़े ताजर हैं, जिनका मुनाफा जो है वो अरबों में है,
وہ اگر 1 سال کے لیے یا 2 سال کے لیے ملک کی اس موجودہ صورتحال میں کنٹریبیوٹ کریں گے اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس میں لوگوں کو اس بات پر یقین دلانا ضروری ہوتا ہے عملی طور پر دوسری حد تک نہیں کہ جو بھی ٹیکسز اکٹھے ہوں گے، جو بھی محصولات آئیں گے وہ عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ ہوں گے، انفراسٹرکچر کی تعمیر پر خرچ ہوں گے، ہیلتھ پر خرچ ہوں گے، ایجوکیشن پر خرچ ہوں گے. تو یہ اگر اس طرح کے اقدامات کریں تو ان کو مشکل طور پر ان کو اطمینان ہوگا اور وہ بوجھ اور وہ جو مشکل ہے اس کو ذرا آسانی سے نمٹا سکیں گے. ٹھیک ہے. طارق چودھری صاحب اور شوکت پراچا انہیں کے ساتھ انوار ہاشمی پینل میں ہمیں جوائن کیے ہوئے تھے اور بات چل رہی تھی IMF کی جو بجٹ ہے اس سے متعلق، اور ابھی بلٹن میں شامل کریں گے ایک بریک.